بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم ویورز, ویلکم بیک ٹو مائی یوٹیوب چینل کاکٹو فیشن. سو ویورز اینڈ مائی ڈیئر فرینڈس, سب کیسی ہیں؟ امید کرتی ہوں آپ سب ٹھیک ٹھاک ہوں گے, خوش ہوں گے, جہاں بھی ہوں گے ویورز اپنی لائف کو انجوائے کر رہے ہوں گے. اللہ پاک سے دعا ہے کہ آپ کا آنے والا ہر لمحہ خوش و پڑا ہو, آپ ایسے ہی ہنستے مسکراتے رہیں ویورز, اپنی لائف کو انجوائے کرتے رہیں. نیو ڈیزائنز اینڈ اسٹائل کے ساتھ بڑھتے ہیں آج کی ویڈیوز کی طرف. سو ویورز اینڈ مائی ڈیئر فرینڈس, آج کی اسٹوڈیو میں آپ لوگوں کے لیے بہت ہی حسین, بہت ہی امیزنگ اینڈ بہت ہی لیٹسٹ آئیڈیاز لے کر آئی ہوں لینٹرن لانگ سلیو میکسیز کی, جو کہ بہت زیادہ بیوٹیفل ہیں, بہت ہی اسٹائلش ہیں, کمال کے ڈیزائنس ہیں, 2024 نیو کلیکشن کے آئیڈیاز ہیں. سو ویور, امید کرتی ہوں کہ آئی ہوپ آپ کو میرے تمام ڈیزائن آئیڈیاز بہت بہت پسند آئیں گے. سو ویورز, آج کی اس ویڈیو کو لاسٹ میں لاسٹ دیکھیے گا, ویڈیو کو اسکپ مت کیجیے گا. سو فرینڈ پلیز پلیز ویڈیوز کو لائک شیئر کیجیے گا, میرے چینل کو سبسکرائب کیجیے گا, بیل آئیکن کو پریس کیجیے گا, تاکہ میری ویڈیوز کی اپڈیٹس آپ کو ملتی رہیں, میری ویڈیوز کے نوٹیفکیشن آپ کو ملتے رہیں, اور میری آنے والی ہر نیو ویڈیوز ٹائم سے دیکھ کر انجوائے کر سکیں, مزے کر سکیں اور فیشن سے ریلیٹڈ انفارمیشن جان سکیں. جیسا کہ ویورز آپ دیکھ رہے ہیں آج کی اس ویڈیو میں آپ لوگوں کے لیے ڈفرینٹ ورائٹی کے ساتھ, ڈفرینٹ ڈیزائننگ کے ساتھ, ڈفرینٹ کمبینیشن کے ساتھ اینڈ زبردست کلیکشن لے کر آئی ہوں, گورجیس ڈیزائنس لے کر آئی ہوں لینٹرن لانگ سلیو میکسیز کے. ویورز آج کی اس ویڈیو میں آپ کو ہر طرح کی میکسیز کا آئیڈیاز ملیں گے, فلور پرنٹ کے ساتھ, پلین فیبرک پر, جارجٹ میں, گنزا میکسی میں بھی زبردست کلیکشن ہے. سو ویورز, آئی ہوپ, امید کرتی ہوں کہ آپ کو میرے تمام آئیڈیاز بہت پسند آئیں گے, بہت لیٹسٹ ڈیزائن آئیڈیاز ہیں. سو ویورز, اگر آپ آج کی اس ویڈیوز میں سے کوئی بھی ڈیزائن پسند کرتی ہیں, سلیکٹ کرتی ہیں, تو آپ انہیں سکرین شاٹ لے کر موبائل میں سیو کر کے رکھ سکتی ہیں ویورز, تاکہ جب پیسہ سیم لانگ سلیو میکسی ریڈی کریں تو آپ کو آسانی ہو سکے, آپ بہت ایزیلی اپنے لیے لانگ سلیو میکسیز ریڈی کر سکیں. ویورز, آپ انہیں آن لائن پرچیز کر سکتی ہیں amazon.com, ebay.com, lightingthebox, ان ویب سائٹ سے آپ آن لائن پرچیز کر سکتی ہیں, بہت سارے آپشن آپ کے پاس اویلیبل ہیں, آپ آسانی سے واچ کر سکیں گی اور یونیک آئیڈیا لے سکیں گی. اس کے علاوہ اگر آپ مزید کچھ اور دیکھنا چاہتی ہیں تو ہمیں اپنے آئیڈیاز دیجیے گا, کمنٹس کیجیے گا, ہمیں کمنٹ سیشن باکس میں کمنٹس کر کے لاسٹ میں دے گا ویورز, تاکہ نیکسٹ ویڈیو آپ لوگوں کی پسند کے مطابق اپلوڈ کر سکوں اور فیشن سے ریلیٹڈ تمام ویڈیوز دکھا سکوں. سو ویورز, اس طرح سے آپ لوگوں کے لیے بہت ہی حسین آئیڈیاز لے کر آتی رہوں گی. ویورز دیجیے اجازت, ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو کے ساتھ, تب تک اپنا خیال. بسم اللہ الرحمن الرحیم.